سلامتی کی دعائیں لیے حاضر خدمت 26 دسمبر 2023 بمطابق 12 جمادی الثانی 1445 ہجری بروز منگل دربار عالیہ سالقہ آباد شریف کی ماہانہ بارہویں شریف اور عرس سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے موقع پر قبلہ حضور پیر و مرشد فقیر ثانی سرکار مدظل العالی کے نور نظر اور آپ کی امانتوں کے امین حضور پیر سلطان سرکار مدظل العالی نے اپنے مخصوص انداز میں نذرانہ عقیدت بحضور سیدنا حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیش کیا. Oh,
بیٹھا ہوں تم نہیں کہا ہے ہمارے کیا ہے بھائی
سوال ہے، یہ گل بھی بڑی مشکل ہوئی ہے، سارے بیت ادرا بے معافی ہے، گل سمجھ گئی؟ ہاں جی، لیکن وہ آخری ہوئے ہیں مرد لوگ کہیں مرد لکھنا تو کی سانی سکتا ہے، میں گل نہ کرنا میرے پچھلے پانچ بار باپ کا مقام ہے جنہوں نے ساری زندگیاں رسول اللہ کی محبت سے گزری ہیں، اور وہ ہے بالکل.
جی امانت ہے آپ کے حوالے نبی کے ہاں جی کیا کہہ رہے ہیں نبی کی ذات کو اب بھی کوئی انکار کرنا چاہتا نبی کے پاس سویا ہے سبحان اللہ نبی کے پاس سویا ہے بدن صدیق اکبر کا پڑھو لا حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس قول کے ساتھ اجازت چاہیں گے کہ جو اللہ تعالیٰ کے کاموں میں لگ جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے کاموں میں لگ جاتا ہے حیات باقی ملاقات باقی